बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिम पोस्ट के मोअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। करबला सीरीज़ की तीसरी किस्त के साथ बासित ज़मान आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम ये बात करेंगे, जब इब्न ज़ियाद को इल्म हुआ कि हज़रत मुस्लिम बिन अकील हानी बिन उरवा के घर में मौजूद हैं, तो उसने घर का मुहासरा कर लिया। मजबूरन हज़रत मुस्लिम बिन अकील को वहाँ से भागना पड़ा। मुस्लिम बिन अकील तने तनहा कूफा की गली कूचों में सरासीमा फिरते थे। अब कहाँ जाएं? बिलाखिर कंदा की औरत तुआ के घर पहुंचे। इनके लड़के बिलाल इसी हंगामा में बाहर गए हुए थे। वो दरवाजे पर वापसी का इंतजार कर रही थी। मुस्लिम ने इससे पानी मांगा। पानी पीकर वहीं बैठ गए। औरत ने कहा, आप पानी पी चुके, अब अपने घर जाइए। मुस्लिम खामोश रहे। इसी तरह 3 मरतबा यही कहा और खामोश रहे। तो फिर इसने ज़रा सख्ती से कहा कि मैं आपको दरवाजे पर बैठने की इजाज़त नहीं दूंगी, आप अपने घर जाइए। इस वक्त मुस्लिम ने मजबूर होकर कहा कि इस शहर में ना कोई मेरा घर है, ना ही ख़ानदान, तो क्या तुम मुझे पनाह दोगी? मैं मुस्लिम बिन अकील हूँ, मेरे साथ मेरे साथियों ने धोखा किया। इस पर औरत को रहम आ गया और उसने मुस्लिम को अपने घर में दाखिल किया और शाम का खाना पेश किया। मुस्लिम ने खाना ना खाया। इसी अरसा में औरत के लड़के बिलाल वापस आ गए। देखा कि इनकी वालदा बार बार कमरे के अंदर जाती है, बात पूछी जाती है, तो इसने अपने लड़के से भी इस बात को छुपाया। इसने इसरार किया तो शर्त पर बतलाया कि किसी से इसका इज़हार न करे। इस तरफ इब्न ज़ियाद ने जब देखा कि लोगों का शोर गोगा कसर के गिर्द नहीं है, तो अपने सिपाहियों को भेजा और कहा, देखो क्या हाल है। इसने आकर बयान किया कि मैदान साफ है और कोई नहीं है। उस वक्त इब्न ज़ियाद अपने कसर से उतर कर मस्जिद में आया, मेंबर के गिर्द अपने खवास को बिठलाया और ऐलान किया कि सब लोग मस्जिद में जमा हो जाएं। मस्जिद भर गई तो इब्न ज़ियाद ने खुतबा दिया। इब्न ज़ियाद ने हज़रत मुस्लिम बिन अकील के बारे में गलत अल्फाज का इस्तेमाल किया। अब हम ये ऐलान करते हैं कि जिस शख्स के घर में इब्न अकील को पाएंगे, हमारा ज़िम्मा इससे बरी है और जो कोई इनको हमारे पास पहुंचाएगा इसको इनाम मिलेगा। और उसने अपनी पुलिस के अफसर हुसैन इब्न नमीर को हुक्म दिया कि शहर की तमाम गली कूचों के दरवाज़ों पर पहरा लगा दिया जाए, कोई बाहर न जा सके, और फिर सब घरों की तलाशी दो। इस तलाशी के दौरान जब इस औरत के लड़के बिलाल ने यह महसूस किया कि बिलाखिर वो हमारे घर से गिरफ्तार किए जाएंगे, तो इसने खुद मुखबरी करके अब्दुर्रहमान बिन मोहम्मद बिन अशस को इसका पता बताया और इसने अपने बाप मोहम्मद बिन अशस को, और फिर उसने इब्न ज़ियाद को इसकी इतला दी। इब्न ज़ियाद ने मोहम्मद बिन अशस की सरकर्दगी में 70 सिपाहियों का एक दस्ता इनको गिरफ्तार करने के लिए भेज दिया। मुस्लिम बिन अकील ने जब इनकी आवाज़ें सुनी तो तलवार लेकर दरवाजे पर आ गए और सबका मुकाबला करके इनको दरवाजे से निकाल दिया। वो लोग फिर लौटे तो फिर मुकाबला किया। इस मुकाबला में ज़ख्मी हुए मगर उनके काबू में ना आ सके। ये लोग छत पर चढ़ गए और पत्थर बरसाने लगे और घर में आग लगा दी। मुस्लिम बिन अकील इनके सब हरबों का बेहतरीन और तनहा दिलेराना मुकाबला करते रहे कि इसी दौरान मोहम्मद बिन अशस ने उनके करीब होकर पुकारा कि मैं तुम्हें अमन देता हूँ, अपनी जान को हलाक ना करो, मैं तुमसे झूठ नहीं बोल रहा। ये लोग तुम्हारे चचाजाद भाई हैं, ना तुम्हें कत्ल करेंगे ना ही तुम्हें मारेंगे। हज़रत मुस्लिम बिन अकील तने तना 70 सिपाहियों का मुकाबला करते हुए जख्मों से चूर हो गए। एक दीवार के साथ कमर लगाकर बैठ गए। इनको एक सवारी पर सवार कर दिया गया और हथियार उनसे ले लिए गए। हथियार लेने के वक्त इब्न अकील ने कहा कि ये पहली अहद शिकनी है कि अमन लेने के बाद हथियार छीने जा रहे हैं। मोहम्मद बिन अशस ने कहा, नहीं, आपको कोई फिक्र की ज़रूरत नहीं, आपके साथ कोई नागवार मामला ना किया जाएगा। इब्न अकील ने फरमाया कि ये सब महज बातें हैं, और उस वक्त इब्न अकील की आंखों से आंसू जारी हो गए। मोहम्मद बिन अशस के साथियों में अमर बिन उबैद भी था, जो उनको अमान देने का मुखालिफ था। इसने कहा कि ए मुस्लिम, जो शख्स ऐसा इकदाम करे जो आपने किया, जब पकड़ लिया जाए तो उसको रोकने का हक नहीं। इसी दौरान हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने हज़रत इमाम हुसैन हज़रत इमाम अली मकाम को ख़त लिखा और फरमाया, मैं अपनी जान के लिए नहीं रोता, बल्कि मैं हुसैन और आले हुसैन की जानों के लिए रो रहा हूँ, जो मेरी तहरीर पर अनकरीब कूफा पहुँचने वाले हैं और तुम्हारे हाथों इसी बला में गिरफ्तार होंगे जिसमें मैं गिरफ्तार हो गया। इसके बाद मोहम्मद बिन अशस से कहा, तुमने मुझे मान दिया, ये मेरा गुमान है कि तुम अपने इस अमान से आजिज़ हो जाओगे, लोग तुम्हारी बात न मानेंगे और मुझे कत्ल कर दिया जाएगा। तो अब तुम मेरी एक बात मान लो, वो ये है कि एक आदमी हज़रत हुसैन के पास फ़ौरन रवाना करो, जो उनको मेरे हाल की इतला दे और ये कह दे कि आप रास्ता ही से अपने अहले बैत को वापस ले जाएं। कूफा वालों के खतूत से धोखा ना खाएं। ये वही लोग हैं जिनकी बेवफाई से घबराकर आपके वालिद अपनी मौत की तमन्ना किया करते थे। मोहम्मद बिन अशस ने हलफ के साथ इसका वादा किया कि मैं ऐसा ही करूँगा। मुस्लिम बिन अकील पहले ही समझे हुए थे कि मोहम्मद बिन अशस का अमन देना कोई चीज़ नहीं। इब्न ज़ियाद मुझे कत्ल करेगा। मुस्लिम ने कहा, मुझे वसीयत करने की मोहलत दो। इब्न ज़ियाद ने मोहलत दे दी तो उन्होंने उमर बिन साद से कहा कि मेरे और आपके दरमियान कराबत है और मैं इस कराबत का वास्ता देकर कहता हूँ कि मुझे तुमसे एक काम है जो राज है।
میں تنہائی میں بتلا سکتا ہوں۔ عمر بن سعد نے اس کو سننے کی ہمت نہ کی۔ ابن زیاد نے کہا کچھ مذائقہ نہیں، تم سن لو۔ ان کو علیحدہ کر کے مسلم بن عقیل نے کہا کہ کام یہ ہے کہ میرے ذمہ 700 درہم قرض ہے جو میں نے کوفہ کے فلاں آدمی سے لیے تھے، وہ میری طرف سے ادا کر دو۔ دوسرا کام یہ ہے کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے پاس ایک آدمی بھیج کر ان کو راستہ سے واپس کر دو۔ عمر بن سعد نے ابن زیاد سے ان کی وصیت پورا کرنے کی اجازت مانگی تو اس نے کہا کہ بے شک امین آدمی کبھی خیانت نہیں کرتا، تم ان کا قرض ادا کر سکتے ہو۔ باقی رہا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا معاملہ، سو اگر وہ ہمارے مقابلے کے لیے نہ آئیں تو ہم ان کے مقابلے کے لیے نہیں جائیں گے، اور اگر وہ آئے تو ہم مقابلہ کریں گے۔ ابن زیاد نے کہا کہ اے مسلم، تو نے بڑا ظلم کیا کہ مسلمانوں کا نظم مستحکم اور ایک کلمہ تھا، سب ایک امام کے تابع تھے، تم نے آ کر ان میں تفرقہ ڈالا اور لوگوں کو اپنے امیر کے خلاف بغاوت پر آمادہ کیا۔ مسلم بن عقیل نے فرمایا کہ معاملہ یہ نہیں، بلکہ اس شہر کوفہ کے لوگوں نے خطوط لکھے کہ تمہارے باپ نے ان کے نیک اور شریف لوگوں کو قتل کر دیا ہے اور ان کے خون ناحق بہائے گئے ہیں، اور یہاں کے عوام پر کیسر و کسرا جیسی حکومت کرنا چاہیے، اس لیے ہم اس پر مجبور ہوئے کہ عدل قائم کرنے اور کتاب و سنت کے احکام نافذ کرنے کی طرف لوگوں کو بلائیں اور سمجھائیں۔ اس پر ابن زیاد اور زیادہ غصے ہوا اور اس نے حضرت مسلم بن عقیل کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ حضرت مسلم بن عقیل خاموش ہو گئے۔ ابن زیاد نے حکم دیا کہ ان کو قصر امارات کے اوپر کی منزل پر لے جاؤ اور سر کاٹ کر نیچے پھینک دو۔ مسلم بن عقیل اوپر لے جائے گئے، وہ تسبیح و استغفار پڑھتے ہوئے اوپر پہنچے اور ابن زیاد کے حکم کے مطابق ان کو شہید کر کے نیچے ڈال دیا گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت امام علی مقام کے پاس اہل کوفہ کے 150 خطوط اور بہت سے وفود پہلے پہنچ چکے تھے۔ پھر مسلم بن عقیل یہاں سے 18,000 مسلمانوں کی بیعت لے کر آپ کو کوفہ آنے کی دعوت دے رہے تھے، تو حضرت امام علی مقام نے کوفہ جانے کا عزم کر لیا۔ جب یہ خبر لوگوں میں مشہور ہوئی تو سوائے حضرت عبداللہ بن زبیر کے کسی نے ان کو کوفہ جانے کا مشورہ نہیں دیا، بلکہ بہت سے حضرات حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور مشورہ یہ دیا کہ آپ کوفہ ہرگز نہ جائیں، اہل عراق اور کوفہ والے وعدوں میں اور بیتوں میں بھروسے کے قابل نہیں، وہاں جانے میں آپ کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ عمر بن عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ آپ ایسے شہر میں جا رہے ہیں جہاں یزید کے حکام اور عمراء موجود ہیں، ان کے پاس بیت المال ہے اور لوگ عام طور پر درہم و دینار کے پرستار ہیں، مجھے خطرہ ہے کہ کہیں وہی لوگ آپ کے مقابلے پر نہ آ جائیں جنہوں نے آپ سے وعدے کیے اور آپ کو بلایا، جن کے قلوب میں بلا شبہ آپ زیادہ محبوب ہیں بنسبت ان لوگوں کے جن کے ساتھ ہو کر وہ آپ سے مقابلہ کریں گے۔ حضرت امام علی مقام نے شکریہ کے ساتھ ان کی نصیحت کو سنا اور فرمایا کہ میں آپ کی رائے اور مشورے کا خیال رکھوں گا۔ اس کے بعد دیگر صحابہ کرام اور اکابرین مدینہ نے ان کو کوفہ جانے سے روکا، لیکن حضرت امام علی مقام اپنے نزدیک ایک دینی ضرورت سمجھ کر خدا کے لیے یہ عزم کر چکے تھے۔ مشورہ دینے والوں نے ان کو خطرات سے آگاہ کیا، مگر مقصد کی اہمیت نے ان کو خطرات کا مقابلہ کرنے کے لیے مجبور کر دیا، اور ذی الحج 60 ہجری 3 یا 8 تاریخ کو آپ مکہ سے کوفہ کے لیے روانہ ہو گئے۔ اس وقت یزید کی طرف سے مکہ کا حاکم عمر بن سعید بن العاص مقرر تھا۔ اس کو ان کی روانگی کی خبر ملی تو چند آدمی راستے پر ان کو روکنے کے لیے بھیجے۔ حضرت حسین نے واپسی سے انکار فرمایا اور آگے بڑھ گئے۔ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حضرت حسین کی روانگی کی خبر پائی تو ایک خط لے کر اپنے بیٹوں کے ہاتھ روانہ کیا کہ تیزی سے پہنچیں اور راستہ میں حضرت حسین کو یہ خط دے دیں۔ اس کا متن یہ تھا کہ میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ خدا را آپ کوفہ مت جائیے، خدا نہ خواستہ مجھے آپ کے شہید ہونے کا خدشہ ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ مت جائیں۔ اسی دوران حضرت امام علی مقام نے کوفہ والوں کے نام ایک خط لکھا۔ اس خط کے قاصد کے طور پر حضرت امام علی مقام نے قیس کو یہ خط دیا۔ جب یہ قادسیہ پہنچے تو ابن زیاد پولیس کے ساتھ یہاں موجود تھا، ان کو گرفتار کر کے ابن زیاد کے پاس بھیج دیا گیا۔ ابن زیاد نے ان کو حکم دیا کہ قصر امارات کی چھت پر چڑھ کر معاذ اللہ حضرت حسین پر سب و شتم اور لعن طعن کریں، نعوذ باللہ۔ قیس چھت پر چڑھ گئے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد بآواز بلند کہا، اے اہل کوفہ، حسین ابن علی حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے صاحبزادے اور اس وقت خلق اللہ میں سب سے بہتر ہیں، میں تمہاری طرف ان کا بھیجا ہوا قاصد ہوں، وہ مقام حاجر تک پہنچ چکے ہیں، تم ان کا استقبال کرو۔ اس کے بعد حضرت قیس نے ابن زیاد کو برا بھلا کہا اور حضرت علی کے لیے دعائے مغفرت کی۔ ابن زیاد ان کی دلیری اور جاں بازی پر حیران رہ گیا، حکم دیا کہ ان کو قصر کی بلندی سے نیچے پھینک دیا جائے۔ ظالموں نے اس حکم کی تعمیل کی، قیس نیچے گر کر ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ جب یہ ساری خبریں حضرت امام علی مقام تک پہنچی تو حضرت امام علی مقام نے اپنے ساتھیوں کو جمع کر کے فرمایا کہ اہل کوفہ نے ہمیں دھوکہ دیا اور ہمارے ساتھ کیے ہوئے عہد سے پھر گئے، اب جس کا جی چاہے واپس ہو جائے، اور میں کسی کی ذمہ داری اپنے سر لینا نہیں چاہتا۔ اس اعلان کے ساتھ راستہ سے ساتھ ہونے والے بدوی لوگ سب دائیں بائیں چل دیے۔
اور حضرت حسین کے ساتھ صرف وہی لوگ رہ گئے جو مکہ سے ان کے ساتھ آئے تھے۔ یہاں سے روانہ ہو کر مقام عقبہ پر پہنچے تو ایک عرب ملے اور کہا کہ میں آپ کو خدا کی قسم دیتا ہوں کہ آپ لوٹ جائیں، آپ نیزوں، بالوں اور تلواروں کی طرف جا رہے ہیں۔ جن لوگوں نے آپ کو بلایا ہے اگر وہ خود اپنے دشمنوں سے نمٹتے اور ان کو اپنے شہر سے نکال کر آپ کو بلاتے تو وہاں جانا ایک صحیح رائے ہوتی، لیکن اس حال میں کسی طرح آپ کو یہ مناسب نہیں کہ آپ وہاں جائیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم جو کہہ رہے ہو مجھ پر پوشیدہ نہیں، لیکن تقدیر الہی پر کوئی غالب نہیں آ سکتا۔ حضرت امام علی مقام کا یہ بہترین جواب ان کے علم اور اسلام اور سنت محمد کی پیروی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ کربلا سیریز میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ کربلا کی آخری قسط تک کے لیے باس زمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔